ٹیوٹا اکیڈمی کے مینیجر احتشام احمد کی تعیناتی کا کل عدم قرار دینے کے لیے دائر درخواست پر سماعت ہوئی ہے، اس حوالے سے بھی عمر حیات تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ لیکن یہ درخواست جو ہے محمد اکرم نامی شہری جو ہے اس نے دائر کی ہے، جس میں درخواست گزار نے موقف اختیار کیا ہے کہ غیر قانونی طور پر جو سید احتشام احمد ہے ان کو اکیڈمی کا جو مینیجر کا اضافی چارج دیا گیا ہے۔ انہوں نے اپنی ذاتی ناپسند تعیناتی کی فوری بعد انہوں نے اپنی ذاتی ناپسند ناپسند کی بنیاد پر جو اکیڈمی کے زیر انتظام کالجز آتے ہیں، علاج شدہ کالجز ہیں، ان کے خلاف کاروائیاں جو ہے وہ شروع کر دی ہیں۔ انہوں نے عدالت کو مزید بتایا کہ سید احتشام احمد کی تعیناتی جو ہے وہ خلافی قانون ہے، عدالت اسے قلع عدم قرار دے، جس پر آج ساجد عدالت میں عائشہ ملک نے کاروائی کرتے ہوئے جو ہیں ان کو نوٹس جاری کر دیا اور آئندہ طلب کر لیا۔ جی جی، میں نے آپ نے اپڈیٹ کیا۔